لیکن ایک نکاح ایک شادی دڑما یہ وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے، وہ شادیانے اور رونقیں وغیرہ وغیرہ وغیرہ. اب ذرا جملہ سننا ہے تم نے، ہمارے عرف میں یہ کام غلامان اہل بیت نہیں کرتے رہے، یہ کام ناسبی کرتے رہے. کون کرتا رہے؟ ڈاکٹر اسرار اینڈ کمپنی. وہ پچھلے اتنے سالوں سے ان کی جماعت ہر سال اجتماعی شادیاں کرتی رہی ہے، اور ایک اور سپاہی یزید نام کی مخلوق آپ کو معلوم ہے، یہ اجتماعی شادیاں 10 مرد کو رچاتے رہے. کیوں؟ ان کا عقیدہ یہ کہ کربلا کا واقعہ جھوٹا موٹا ہے، حسین شہید ہوئے ہی نہیں، معاذ اللہ، سارے کو استغفر اللہ. تو چونکہ وہ کہتے ہیں کہ حسین باغی تھا اور یزید حق پہ تھا، لہذا یزید کو فتح ملی ہے، یہ خوشی کا دن ہے. یہ میرے پاس، آپ کے پاس بھی سوشل میڈیا پہ ہیں، میرے پاس موجود ہے. یہ جو 10 محرم گزرے، سعودیہ کے اندر منکرین آل بیت نے جشن منایا، کیک کاٹے، اور جشن یوم عاشور کی خوشیوں کی مبارکیں دی لوگوں کو. دھیان رکھنا ہے آپ نے، آپ توجہ سے، کوئی دن مخصوص نہیں ہے شادی کا، 10 کو کرو، 15 کو کرو، 20 کو کرو. لیکن 61 ہجری میں 10 محرم الحرام ایسا ظلم کا دن، اس کے بعد عرف میں ہر سال جب بھی یہ 10 محرم لوٹ کے آتا ہے، مسلمانوں پر، مومنین پر غم کی کیفیت خود بخود آتی ہے. اور یہاں ایک ذہن میں رکھنا بات، احمد رضا فاضل بریلوی کا نام غلط استعمال مت کر کیا جائے. یہ کہتے ہیں جی احمد رضا فاضل بریلوی نے کہا ہے کہ جناب 10 محرم کو غم نہیں ہونا چاہیے، جھوٹ بولتے ہیں. فاضل بریلوی نے لکھا ہے جھوٹا غم نہیں کرنا چاہیے. یہ لفظ بیچ میں سے کھا گئے، یہ خبیث اعلی حضرت نے فرمایا دکھاوے کا غم نہیں کرنا چاہیے. کیا مطلب؟ اوئے اگر تیرا قریبی مرا ہو وہاں تیرا رونا دکھاوے کا نہیں حقیقت کا ہوتا ہے، یہ تو وہاں دکھاوے کا رونا ہوتا ہے جہاں رشتہ کوئی نہ ہو، اور وہ مسلمان ہی کیا جس کا حسین سے رشتہ نہ ہو. اس لیے یاد حسین میں دو نمبر ڈرامے والے آنسو نہیں بہنے ہیں، اندر والے آنسو بہنے ہیں. اور میرے امام لکھتے ہیں، فرماتے ہیں جس کو کربلا کا غم نہیں، اس کو اس بات کا غم کرنا چاہیے کہ اسے غم کیوں نہیں، کیونکہ اس کا ایمان کامل نہیں، ایمان ناقص ہے. کیونکہ اس کا غم نہ ہونا اس کی محبت کے نقصان کی دلیل ہے. پتا چلا جس کے دل میں محبت آل محمد کامل ہوگی، کربلا کا واقعہ اسے تڑپائے گا، غم آئے گا. شریعت نے منع نہیں کیا، لیکن عرف میں یہ دن آل بیت اطہار کے غم کا دن، یزیدی اس دن کو خوشی کا دن بناتے رہے، اور یہ آج نہیں یہ صدیوں پرانا ان کا طریقہ چلا رہا ہے. لہذا اب قیامت تک کوئی بھی محب آل بیت گوارا ہی نہیں کر سکتا، بھلے جائز ہے جیسے جوتے پہننے جائز ہے، پر امام صاحب کے پیچھے آپ جوتے پہن کے کھڑے ہوں، کوئی جنرل، کوئی وزیر اعظم بھی آئے، لوگ رولا ڈال دیتے ہو تو کوئی مسجدی بھی اٹھی کیتی ہے. جس طرح جائز کام ہے عرف میں بے ادبی ہے، اب یہ دلیل شرعی بن کے ناجائز ہو گیا. اسی طرح ویسے کوئی دن مقرر اور مختص نہیں ہے، لیکن عرف میں یہ ناسکیوں اور خارجیوں کا طریقہ ہو گیا. لہذا تشبہ بن نواسب کی وجہ سے اب کوئی سنی اپنے بچے کی شادی 10 محرم کو کر کے شادیانے نہیں بجائے گا.